अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहायती मोतबर और मोअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन किराम, आपकी खिदमत में अपने मौजू रिसर्च और तहकीक के साथ हाजिर खिदमत हूँ। जिंदगी एक जहद मुसलसल है। हमें इस हयात का शऊर और इसकी तालीमात का जब तक बुनियादी नुक्ता मालूम नहीं होगा, हम कभी भी जिंदगी में कामयाब नहीं होंगे। यही सिलसिला लेकर आपके हुजूर में हाजिर हुई हूँ। और परवरदिगार आलम जो हमारा और आपका मालिक है, उसके बताए हुए रास्ते पर मैं ताहिरा रुबाब, अपने इस्लामी स्कॉलर, अपनी उस तहकीक को जो मैंने कुरान, मुतमद्दन दुनिया और आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जो जिंदगी का रास्ता, नहज, वाकयात, हालात जो कुछ हुआ, उनके साथ परवरदिगार आलम की हिदायत और किताब, और बल्कि किताबों, चारों किताबों को मद्देनजर रखते हुए साइंस की दरियाफ्त के साथ, कायनात के इस निजाम के साथ, सिर्फ कल्चर पाकिस्तान के नहीं बल्कि दुनिया के इसलूब के साथ, जिस रिसर्च को परवरदिगार आलम ने मुझे बेदारी बख्शी, क्योंकि ना मेरा कुछ कमाल है ना और किसी का कुछ कमाल होता है। आपको और मुझे जिस चीज की जरूरत है मेरे अजीजों, वो शफाफियत कल्ब चाहिए, वो जहनी पाकीजगी और तहारत चाहिए। जब आपकी तन्हाइयां पाक होती हैं, जब आपकी सोच पाक होती है, मैंने पहले भी अर्ज किया था कि तन्हाई का पाक होना जरूरी होता है। और आप जब तन्हाइयां आपकी पाक होंगी, ये मेरा मोटिव है, जब आपकी तन्हाई पाक होगी तो यकीनन आपको ईमान खुद ढूंढ लेगा। यानी कि वो नूर जो परवरदिगार आलम का कायनात को चलाता है, आपकी जात के अंदर भी इज़ा नफख्तो मिन रूही की सूरत में मौजूद है। आज कुछ ऐसे सवाल हैं जो मैं चाहूंगी कि उनको वजाहत से आपके हुजूर में पेश करके उनको भी मुस्तफीद किया जाए जिनके दिल में ये बातें हैं। और ये मेरी बहुत बड़ी खुशनसीबी है कि परवरदिगार आलम ने इस राह हयात में जहां हासिदीन का एक लश्कर मौजूद है, उनके साथ चुनकर चमकते खूबसूरत मोती हीरे मेरे इतराफ में डाल दिए, जो कि मारफत इलाही को जानने के लिए बेताब है, जो दुनिया की हवस में नहीं है, जो अपनी वाहवाह में नहीं है, जाती सताइश में नहीं है, बल्कि उस हकीकत को जानने के लिए मुस्तर है जो दरअसल हमारी जिंदगी की हकीकत है और जिसके लिए जिंदगी को मुरतब किया गया है, तरतीब दिया गया। तो आइए उस मालिक कुल की किताब से लेकर उसकी मखलूक से लेकर, अब दुनिया में कहने को तो बहुत कुछ है। मैंने कई ऐसी बातें हैं जिनको रद्द किया कि ये दुरुस्त नहीं है, तो किसी बेचारे ने बगैर तहकीक और इल्म के अपनी बात को कह दी कि ये क्या, ये तो मानती ही नहीं है बात। लिल्ला, बात किसी की बात तो आपको माननी ही नहीं है। मैं ये कह दूं फला जगह पे ऐसा कयामत आ गई, ये हो गई, या वहां पे फूल बरसने लग गए हैं, तो आपको जब तक अपने खुदा के रास्ते, बताए हुए रास्ते की आगही से और अपने इल्म से या अपनी आंखों से या अपने प्रैक्टिकल से उसको नहीं जानते, या 10 लोग उसको बयान नहीं कर रहे, या आप उसको देख नहीं रहे कि हाँ ऐसा हो रहा है, आप उसको कैसे मान लेंगे? मैं तो उठ के कुछ भी कह दूं तो नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर जो मैं आपको कह रही हूं उसके साथ मैं आपको वो दलील दूं जो आपको जात से, तजर्बे से, जहन से, दिमाग से, दिल से कबूलने में इसलिए एराज नहीं होगा क्योंकि वो किताब खुदा का हिस्सा होगी। जिंदगी में मेरे अजीजों, बड़े बड़े उल्मा भी गुजरे हैं, रावी भी गुजरे हैं, मुफक्कर भी गुजरे हैं, मुहक्किक भी गुजरे हैं, लेकिन याद रखिए उस वक्त की एनर्जी, उस वक्त की जरूरत, उस वक्त का जितना दौरानिया था, उसमें जो चीज अपनी तलब की या अपने अंजाम के लिए मौजूद थी, उसी पर रिसर्च की है, उसी पर बताया है, उसी को दरियाफ्त किया है। हुजरे में बैठे हुए वो बड़े आलिम दीन जिन्होंने चंद किताबें पढ़ी या कुछ चीजें उनको मालूम हुई या उनके मुआशरे में
اس وقت وہ ترتیب تھی، اونٹوں کی، گھوڑوں کی، فیملیوں کی، اس چیز کی، وہ چیز آ گئی، تجارت میں یہ آ گیا، فلاں جگہ یہ آ گیا، حلال ہے یا حرام ہے. آج آپ اس پہ کنسیڈر نہیں کر سکتے کیونکہ زمانہ رواں ہے میرے عزیزوں، رواں چل رہا ہے. اس میں ہزار ہاں نئی چیزیں آئیں گی اور ہزار ہاں پرانی چیزیں رخصت ہو جائیں گی. اس لیے کہ قرآن مجید کتاب خدا ہے اور وہ ہر دور کے لیے ویلڈ ہے. یقین کیجئے وہ صرف زمانہ رسول اللہ کے لیے نہیں تھا. وہ قرآن مجید جو ہمارے پاس آخری نبی اور آخری کتاب ہے، اس کے اصل مقصد و متن کو جانیے. پھر ہمیں کسی ایسے سے بحث کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ جو اپنے آپ کو دعوی نبوت کر رہا ہو، یا کوئی اپنے آپ کو ولی بنا رہا ہو، یا وقت کا خدا ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہو. وہ نہیں کر سکتا کیونکہ اٹل اور مدلل کتاب خدا موجود ہے. تو آئیے کیوں نہ آپ کے پاس وہ دیباچہ موجود ہے، وہ آپ کے پاس ہاؤ ٹو یوز کا پورا سٹرکچر موجود ہے جو آپ کو زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھا رہا ہے، جو بتا رہا ہے کہ آپ کیا ہیں، آپ کیوں ہیں اور کس لیے ہیں. آج جو نقطہ مجھ سے یہ سوال ہوا کہ آپ کو کسی نے اذیت دی تو انہوں نے کسی سے سنا ہوا تھا کہ اس کو واپس اذیت نہ دینا ظلم ہے، اس کی ہوئی حرکت پر اس کو سزا نہ دینا ظلم ہے. تو میں نے کہا کہ یہ خاص طور پر تمام سامعین کے لیے جو اپنی ذات کی کردار تعمیری کردار بلندی کرنا چاہتے ہیں سرفرازی چاہتے ہیں، ان کے لیے ہے، ان کے لیے نہیں جو کہ اپنی پوری ذات کی کردار کشی میں لگ جائیں اور تباہ کر لیں اپنی ذات کو. میرے عزیزوں، میں نے پچھلی کئی نشستوں میں آپ سے عرض کیا ہے کہ ہم ایک نور، ایک انرجی، ایک وجود میں لیے ہوئے پھر رہے ہیں، اور اس وجود میں آ کر اس کا ٹھہر جانا صرف اور صرف اس لیے ممکن ہوا کہ جب وہ اپنی قوت سے، شدت سے، بلندیوں سے نیچے کی طرف آتی گئی تو وہ اس کی لطافت، اس کا ہلکا پن جب اس منزل پر آیا کہ وہ کسی وجود میں ٹھہر جانے کے قابل ہوا، تو تب ہمارا وجود اس خطہ زمین پر اس چھوٹے سے تھوڑے سے نور کی اس انوائرمنٹ سے اتنا کامل بنا کہ ہم نے پورا خطہ زمین کو اپنا لیا، ہم نے پورا خطہ زمین کے اوپر اپنی اجارہ داری قائم کر لی. لیکن ظلم یہ ہے کہ جس نے دیا تھا، جو ہماری ذات کے اندر تھا، وہاں تک ہماری فکر نہیں گئی تاکہ ہم بنیاد کو مضبوط کر سکتے. بہت اہم بات ہے، غور سے سنیے گا. میں آئے دن اسلامی، تعلیمی اور مذہبی تقریریں اور پتہ نہیں کیا کیا نشستیں دیکھتی اور سنتی ہوں، اور حیرت اس بات پہ ہوتی ہے کہ وہ جو بات کی جا رہی ہوتی ہے ہم نے کبھی اس کی پیرالل دوسری چیز کو مد نظر نہیں رکھا کہ کہاں کہاں یہ بات ہم کو رد کر رہی ہے. اور اگر ہمیں کوئی چیز تاکید اور نصیحت کی جا رہی ہے تو اس کا در اصل بنیادی جو مجھے دیا گیا شعور وہ کیا ہے. جب تک میں اس بنیادی شعور کو نہیں جانتا میں کبھی بھی اس نصیحت کو حاصل نہیں کر سکتا. بچے کو کہتے رہیے ہاتھ جلے گا، ہاتھ جلے گا، وہ نہیں سنے گا. وہ خوبصورت تپتے ہوئے اور لو میں اٹھتے ہوئے شولوں کو پکڑنے کی کوشش کرے گا، کہیں اس کا ہاتھ لگ جائے گا تو وہ چیخے گا، چلائے گا اور پھر کبھی اس طرف نہیں جائے گا. بچے کو اس کی بنیادی حقیقت سمجھانا ہمارا فرض ہے. آج جو اگر ہم دنیا کو ایک راہ ہدایت پر چلانے کے لیے کوشاں ہیں، کہتے ہیں ہم کوشاں ہیں، اور جو بڑے بڑے ہم تقریری سلسلے کرتے ہیں، ہمیں یہ دیکھنا ہے ہمیں اس میں سے حاصل کیا ہوا. ہم نے فلاں روایت کو سن لیا، فلاں روایت کو سن لیا، تو باللہ یقین کیجئے ہر وقت میں ہر ایک نے اپنے حساب سے اس کو بدلا ہے. آپ کو جس چیز کی ضرورت ہے وہ کتاب کو ہر دور میں کبھی بھی وہ تجربہ رد نہ کرے. یہ بہت اہم بات ہے. ہمیشہ اس بات کو یقین کیجئے جو دلیل اور آپ کے قلب میں سے آواز لبیک کہے. خدائے بزرگ و برتر نے آپ کے قلب کو کھول رکھا ہے. اب وہ سوال جو تھا اس کو تمہید میں تھوڑی دیر ہو جاتی اس لیے
کیونکہ آپ کو اگر یقین کی منزل پر لا کر بات نہ کی گئی، سمجھائی گئی، تو وہ کبھی بھی آپ کے قلب و جگر میں اتر نہیں سکے گی۔ اپنی ذات کو اپنے آپ کے لیے اس تجزیے کے بعد اس مقام تک لے جانے کی کوشش کیجئے جہاں پر آپ حق کے بندگی ادا کرنے کے اعلان کر کے قابل ہو جاتے ہیں، لوگوں کی زندگیوں کو عذاب بنانے سے نہیں۔ روشنی نے کبھی نہیں کہا، میں نے پچھلے دنوں سنا کسی نے کہا کہ میں روشنی ہوں، مجھ سے فائدہ حاصل کرو۔ اب جب کوئی استفادہ کرے گا تو کچھ چیخ کے کہے گا، صبح کا اجالا ہوتا ہے تو ہر زی روح اٹھ کر عبادت میں شروع ہو جاتا ہے، آواز شروع ہو جاتی ہے۔ صبح کی روشنی کبھی نہیں کہتی کہ میں روشنی ہوں، میں لائٹ ہوں، مجھے لو، میں تمہیں بچا سکتی ہوں، بلکہ کائنات اس سے مستفید ہوتی ہے، وہ اپنا وجود خود منواتی ہے۔ جب روشنی اپنا وجود خود منوا دیتی ہے تو آپ کی زندگی متحرک ہو جاتی ہے، اسی روشنی میں اپنا راستہ تلاش کر لیتے۔ بہت امپورٹنٹ نقطہ جو آپ کے ذہنوں میں اترنا چاہیے۔ للہ ان جو نکات ہیں ان کو سن کر، اس گفتگو کو سن کر اپنی زندگی کا انالائز کیجئے۔ آپ زمین پر بھیجے گئے ہیں اپنی ذات کو بنانے کے لیے، لیکن ہم آ گئے ہیں خو کی ذات میں، میں اس کے علاوہ ہمارے پاس دوسرا کوئی راستہ باقی نہیں بچا ہے۔ قیامت خطہ زمین پر برباد جو مچا دی گئی ہیں، زمین کو برباد کر دیا گیا ہے، تو وہ صرف اپنی میں کے لیے، یہ میرا گھر، یہ میرا قلعہ، یہ میرا ملک، یہ میرا جہان، یہ میرا پیسہ میں کھا لوں، میں دنیا میں حکومت کر لوں، لیکن کتنی دیر کے لیے؟ دیکھیے، آپ کے لیے حکومت یا آپ کی ریاست یا آپ کے سلسلے کو کیا چیز ضروری ہے؟ وہ جو اپنی ذات کو تقویت دینے کے لیے، کھانے کے لیے اور اپنی واہ کرانے کے لیے ہے، یا وہ جو اپنی زندگی کو ختم کرنے کے لیے تج دے کر مخلوق خدا کی حفاظت اور ان کی آسودگی اور خوشحالی کے لیے اپنی ذات کی پرواہ نہ کرے اور دنیا کی ہوس میں غرق نہ ہو؟ میرے عزیزوں، یہ جو ٹائم ہے، یہ جو آپ کے پاس وقت ہے ایک مخصوص، یہ آپ کے نفس کی حکومت کا وقت ہے۔ اس حکومت کو آپ نے خود سکھانا ہے کہ میں نے کس طرح آسودہ زندگی حاصل کرنی ہے۔ یہ بہت اہم نقطہ ہے۔ کون سی زندگی؟ یہ زندگی جو آپ کو دی گئی ہے۔ میں اپنے سوال کی طرف واپس آتی ہوں، لیکن جب تک تمہید نہ ہوگی، دلیلی تمہید نہ ہوگی، آپ کو بات سمجھ میں نہیں آئے گی۔ میں اپنے نفس کو اس روح کی طاقت کے ساتھ اس اسلوب پر لاؤں گی تاکہ وہ حکومت کا جو بیٹھا ہوا بادشاہ میں نے بٹھا رکھا ہے، ہر ایک کی ذات میں نفس ایک جانور کی صورت میں ہوتا ہے، اس کا ہیولا ہے۔ وہ جب آپ نوروں کی دنیا میں جھانکتے ہیں نا تو پھر آپ کو اپنے اندر ہی سب کچھ نظر آنے لگتا ہے۔ اب وہ جو ہیولا آپ کو نظر آتا ہے، وہ ہر ایک کے اندر ایک مختلف جہت ہے، ایک مختلف وہ جانور کی صورت میں، ایک مختلف حیت کی صورت میں موجود ہے۔ آپ کی روح کو وہاں اس لیے رکھا ہے، وہ خاموش بیٹھی تماشا دیکھ رہی ہے اس حکومت کا جس کو آپ پال رہے ہیں۔ آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ میری اصل زندگی وہ روح ہے جو میں نے پیچھے ہٹا کے اپنی اس ہوس ماری یا اچھائی یا برائی جس طرح بھی مجھے لے جائے، میں نے اس حکومت کو رکھا ہے۔ اس حکومت کو مجھے خود سنوارنا ہے، اس حکومت کو مجھے خود بنانا ہے، اس کو مجھے خود منتخب کرنا ہے کہ وہ میری زندگی کی آسودگی کے لیے کیا کرے۔ میری زندگی ہے وہ روح جو بدن سے نکلنے کے بعد بھی اپنی منزل پر آگے چلی جا رہی ہے، اس کو اپنی منزل پانا ہے۔ جب تک میں اس آسودگی کے لیے اپنی اس ریاست نفس کو اس مقام پر لے کر نہیں آتی، میری زندگی کبھی آسودہ نہیں گزر سکتی۔ مجھے اس ریاست کائنات میں جو میں نے اس کو چارہ دے رکھا ہے، اس کو آسودہ حیات کے لیے میں اپنی روح کی طاقت کو، اس نور کو استعمال کروں گی جو مجھے اس پازیٹیو سلسلے سے آگے لے کر چلے، اور اس کے لیے مجھے اپنے ان
میری ذات کے اندر جو خواہشات ہے، میری ذات کے اندر جو طلب ہے، اس کو دیکھ کر اختیار کے ساتھ یوں چلانا ہے کہ کہیں میری زندگی مجروح نہ ہو جائے، کہیں میں لال بتی پہ، مثال کے طور پر ریاست نے بتا رکھا ہے کہ یہاں میری میرے سلسلہ نظام نے مجھے بتا رکھا ہے کہ یہ تمہارے لیے میں نے لال اور سبز بتی، سبز پہ چلنا ہے، لال پہ رکنا ہے، لیکن ایک بگڑا ہوا ریاست کا وزیر آتا ہے اور وہ کہتا ہے میری تو اپنی اجارہ داری ہے، مجھے ضرورت نہیں ہے رکنے کی، اور وہ آگے چلا جاتا ہے، وہ خواہش ہے، یہ وزیر کو میں نے، خواہش کو میں نے وزیر کی صورت میں آپ کے سامنے پیش کیا کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، میں آگے چلتا ہوں، تو کیا ہے آپ کے لیے؟ آپ کی زندگی ختم ہو جانے کا امکان ہے، یعنی کہ آپ کا ٹکراؤ ایکسیڈنٹ سے دوسری زندگی کو بھی آپ جو نہیں دیکھ رہے وہ آپ نقصان دے رہے ہیں۔ اب آئی بات کہ آپ نے وہاں تو کسی کو دیکھا نہیں تھا، لہذا قانون کی عدولی کرنا آپ کے لیے کوئی جرم نہیں ہے۔ ایک صاحب کی بات وہ مجھے بڑی آج تک عجیب سی یاد آ رہی ہے، چھوٹی سی بات، چھوٹا سا کوئی فراڈ کرنے کے لیے میں نے کہا بھئی آپ ایسا نہیں کر سکتے ہیں، یہ بات جائز نہیں ہے، تو کہنے لگے کہ کون سا کسی کو اس سے نقصان پہنچ رہا۔ میرے عزیزوں، کسی کو نقصان پہنچے نہ پہنچے، آپ کی ذات کو جتنا شدید نقصان ہو گیا اس کا آپ نے اندازہ ہی نہیں کیا۔ پولے سرات سے کیسے گزروں گا، ذرا سی خرابی ہو گئی تو گر جاؤں گا۔ جب آپ جانتے ہیں کہ یہ چیز درست نہیں ہے، یہ 2 نمبر ہے، اس کی اجازت نہیں ہے، تو آپ کے اندر کی سوچ، نور، وہ جو اس ہوس کی اس جاگیر میں جا کر اکٹھا ہو گیا، اور اس نے پورے استحکام عالم میں جس مثبت پازیٹیو نور کی آپ کو ضرورت تھی اس کو ہٹا کر منفی کو جمع کر دیا، تو آپ نے اتنا بڑا خسارہ کائنات کے مالک کی زمین پہ کیا، اور خود اپنی ذات کے اندر ایک سیاہی کا جہان تعمیر کیا۔ اور اب زندگی میں اگر آپ تاریکیوں میں، تباہیوں میں، مشکلوں میں، پریشانیوں میں، الجھنوں میں الجھنے کے انوالو ہونے کے بعد، اس میں غرق ہونے کے بعد، جب آپ جسم کو چھوڑ کر سفر کریں گے تو آپ بالکل تہی دامن ہوں گے، آپ کے پاس وہ قوت نور، مثبت پازیٹیو انرجی، پاور نہیں ہوگی۔ آپ کو میں اردو سے زیادہ، آج لوگ انگلش کو سالڈ سمجھتے ہیں، وہی چیز مستند ہوتی ہے کہ جو انگلش میں سائنس نے دریافت کر دی ہے، آپ کی پازیٹیو انرجی اس قابل ہی نہیں رہتی کہ وہ جسم چھوڑنے کے بعد جو اصل انرجی ہے اس کو آپ نے غذا نہیں دی، خوراک نہیں دی، قوت نہیں دی، طاقت نہیں دی، وہ اصل سے بچھڑی ہوئی، محروم و ضعیف ہو گئی۔ ہاں البتہ اگر آپ نے اس کو وہ طاقت، وہ خوراک، وہ مثبت انرجی کا پورا ڈوز دے رکھا ہے، تو اب آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ آپ کی زندگی کا سفر وہ سفر ہے کہ جو ہواؤں سے بھی بالا ہے، وہ سفر ہے جو مقربین خدا کا ہے، وہ ہے کہ دنیا دیکھ رہی ہے، عجیب و غریب واقعات ہو رہے ہیں، ہم جس کو معجزہ کہہ رہے ہیں وہ ہمارے لیے دنیا میں تو ایک معجزہ ہی ہے نا، کیونکہ ترتیب جہان میں ایسا نہیں ہے۔ لیکن جب آپ اس کو، نظام کو قبول کرتے ہوئے، ہر چیز کو اپنے نفس کی اصلاح کرتے ہوئے اصل زندگی کا سرمایہ بناتے ہیں، تو یہاں بھی آپ معاوضے کرتے ہیں، اور بدن سے نکلنے کے بعد اپنی قوت انرجی، پاور انرجی کے ساتھ روح کے سفر پہ وہاں پہنچتے ہیں جہاں آپ کے پاس اگر تو زاد راہ یعنی کہ پازیٹیو انرجی کافی ہے تو مرکز میں لوٹ جانے کے آثار مل سکتے ہیں، اور اگر نہیں تو ابھی کتنے ہی برزخوں میں آپ کو سفر کرنا ہے، رولنا ہے، آگے جانا ہے، اور آپ جانتے ہی نہیں ہیں کہ آپ کس اذیت سے گزریں گے۔ بدن کو اذیت نہیں ہوتی ہے، دنیا میں بھی جو آپ تکلیف اٹھاتے ہیں وہ روح آپ کو احساس دیتی ہے، کیونکہ بدن کو تو سلا دیا جائے تو جتنا مرضی کاٹ لو اس کو تو جب روح کے احساس کو، بدن کو جب کاٹا جاتا ہے تو روح کے احساس کو جب سلا دیا جاتا ہے تو پھر جتنا چاہے اس بدن کو کاٹو، اس بدن کو کچھ نہیں ہوتا ہے۔ وہ احساس کی نور کی انرجی ہے جس کو آج کی الیکٹرانک آپ کے بدن کے احساس کے ساتھ کچھ لمحوں کے لیے جدا کر دیتی ہے، لیکن اس کا بھی ایک مقرر ٹائم ہے، اس سے زیادہ کیونکہ وہ انرجی اتنی دیر آپ کے بدن میں موجود رہتی ہے۔ جب اس کو ڈسکنیکٹ کر دیا جاتا ہے دنیاوی الیکٹرانک سے، الیکٹرسٹی سے،
تو وہ اتنی دیر کے لیے آپ کے بدن کو آزاد چھوڑ دیتی ہے، اور جب وہ آزاد چھوڑ دیتی ہے تو آپ کا بدن کٹے پھٹے سلے آپ کو کچھ پتا نہیں ہوتا، لیکن جیسے ہی وہ وقت گزرنے کے ساتھ الیکٹرانک انرجی نور واپس اپنے کنیکشن میں، کیونکہ اتنے عرصے کے لیے وہ رہ سکتا تھا، اس سے زیادہ عرصے کے لیے ممکن نہ تھا، تو اب وہ واپس آتے ہی آپ نے چلانا شروع کر دیا، آپ نے چیخنا شروع کر دیا، آپ جاگ اٹھے، آپ بیدار ہو گئے، تو للہ حقیقت زندگی کو سمجھیے، آپ کی زندگی کی حقیقت کیا ہے؟ اندھیرے میں تیر چلانے سے کبھی بھی آپ منزل پر نہیں پہنچ سکتے، جب تک ذات کی روشنی نہ ہوگی آپ اپنے راستے کا تعین نہیں کر سکتے۔ اب آئی سوال کی وہ بات کہ آپ کو کسی نے اتنا دکھ دیا، اتنی اذیت دی، آپ کو سرے عام اذیت دینے کے لیے، آپ کو بدنام کرنے کے لیے غلاظتیں، آپ کے آج کل تو بڑا آسان طریقہ ہے، فیس بک پہ چلے گئے، واٹس ایپ کے گروپوں میں کسی کو ذلیل کر دیا، کسی کو چھوٹا کر دیا، کسی کی بے عزتی کر دی، یہ وہ لوگ کرتے ہیں جو خود عزت نفس سے خالی ہوتے ہیں، جن کے اپنی ذات کے اندر طاقت موجود ہوتی ہے، وہ کسی کا نام بھی نہیں لیتے، اگر وہ کسی اذیت سے کسی سلسلے سے گزرتے ہیں تو متنبہ کرتے ہوئے آگے بڑھ جاتے ہیں، تاکہ لوگوں کو معلوم رہے کہ یہاں پہ انرجیوں کا جو پازیٹیو انرجیاں ہیں ان کو مٹانے کے لیے نیگیٹیوٹی گھسائی گئی ہے، اور آپ کا کام یہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ جنگ شروع کر دیں۔ تو یہی مجھ سے سوال تھا کہ ہمیں ہمارے بزرگوں نے کہا کہ جو ظلم کرے اس کو اس کے ظلم کا جواب نہ دینا یہ بھی گناہ ہے اور ظلم ہے، اس کا جواب دینا بہت ضروری ہے۔ تو میں نے یہ عرض کیا، میں نے آپ سوچئے دیکھیے، اب اسی بات کو لے دیا، اچھا اچھا ہاں واقعی، ایک تو کوئی سنیں گے تو کہیں گے بالکل ٹھیک ہے، ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہونا چاہیے، لیکن میرے عزیزوں کبھی غور کرو، کیا خدا کے کسی نبی نے، کسی معصوم نے، کسی امام نے، کسی راہبر نے اسی ظلم کو دوبارہ اپنایا واپسی جواب کے لیے؟ نہیں، آپ وہ ظلم واپس نہیں اپنا سکتے، آپ اس ظلم کا دفاع ضرور کر سکتے ہیں، آپ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہو کر اس کا اعلان پرچار ضرور کر سکتے ہیں کہ یہ منفی ہے، یہ ظلم ہے، اس سے اجتناب کیا جائے، لیکن آپ اس ظلم کو اگر اختیار کر لیں گے تو آپ میں اور اس ظلم کرنے والے میں کوئی فرق نہیں رہے گا، بلکہ آپ زیادہ مجرم بن جائیں گے۔ ظلم نہیں کرنا ہے آپ نے صرف اور صرف ظلم کی آگاہی دینی ہے اور خود کو مظلوم کا ساتھی بنانا ہے، اور جب بھی کوئی غلط کہہ رہا ہے یا برا کہہ رہا ہے تو آپ نے حق اور حقیقت کا بیان ضرور چھوڑ دینا ہے۔ اب آئی بات، آپ کو اس نے ظلم کر دیا، جو بالکل صحیح کہ امام علیہ السلام نے فرمایا کہ ظلم کے خلاف کھڑا ہونا واجب ہے، یعنی کہ ظلم کے خلاف کھڑا ہونا واجب ہے، ظلم کرنا واجب نہیں ہے آپ پہ۔ اب آپ پہ کسی نے ظلم کیا، کسی نے جا کر فیس بک پہ آپ کو گرانے کی ضرورت کی، آپ کو ذلیل کیا، آپ کے خلاف جھوٹی وہاں پہ باتیں پھیلا دی، برا آپ کو بنا دیا، جو آپ میں نہیں ہے چیزیں وہ بھی آپ میں پیدا کر کے، یعنی جو ان کے اپنے اندر ہوتی ہیں وہ کر دیا، واٹس ایپ پہ آپ کو برا بھلا کہہ دیا، تو آپ کا کام ہے آپ ان کو اسی طرح جواب دینے، لڑائی جھگڑا کرنے، ان کے ساتھ بحث و مباحثہ کرنے کے بجائے ان سے علیحدگی اختیار کر لیجیے۔ جب آپ علیحدگی اختیار کر لیں گے تو آپ اس منفی مثبت کے راستے سے ہٹ جائیں گے، وہ جو منفی ہے اس سے آپ اپنے آپ کو بچا لیں گے، جب آپ اس منفی سے اپنے آپ کو بچا لیں گے تو آپ کے پاس باقی بچے گا مثبت۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کی ذات پر جو اتنا غلاظت اور گندگی پھینک رہے تھے، آپ نے اس کو پھیلنے نہیں دینا ہے، آپ نے اس کو بڑھانا نہیں، آپ نے تصور میں پھولوں کا ایک گلدستہ بنانا ہے اور آپ نے وہ گلدستہ ان کو بھیج دینا ہے۔ ایک دے دیا، آپ کو ابھی بھی طمانیت نہیں محسوس ہو رہی، کیونکہ اس سے زیادہ وہ جو منفی ہے چوٹ آپ کے دل پہ لگتی ہے، کیونکہ دل احساس کا وہ ایک منبع ہے جہاں سے پورے کا پورا سلسلہ احساس، خوشی، غم، دکھ، تکلیف، حسد، جذبات جو بھی ہے وہاں سے وہ اس کی انرجی کے ساتھ آپ کے 16 پلکسس میں موجود ہوتا ہے، اس کو آپ نے صاف کرنا ہے، آزاد کرنا ہے۔
अब आपने देखा कि आपने इतने फूलों के गुलदस्ते नहीं भेजे। मैंने एक दफा सुना किसी के बारे में कि वो, तो मैं बहुत हंसी, मैंने उनको ढेर फूलों के गुलदस्ते दिए। पहले तो वो ऐसे गुस्से में ही मुझे नजर आई शख्सियत, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता मैंने उनको दिया तो वो मुस्कुराहट सी मेरे सामने आई। उसके बाद मैंने ट्रक के ट्रक भर के उनको फूल भेजे, क्योंकि वो उनकी अपनी जाति बनाई हुई एक हसद की, दुश्मनी की वो ऐसी बेल थी जो इन फूलों के आगे बिल्कुल फना हो गई। ये फूल गए, और उससे क्या हुआ कि मेरा जहान इतना पुरसुकून और खुश हो गया कि मुझे यूं लगा कि मैं फूलों के किसी रास्ते में मैं बेपरवाज हूं। तो लीला, अपने आप को इन चमेटों से हटा दीजिए अपने आप। जो रास्ता आपके लिए मनफी पैदा करता है उसको हटा दीजिए, लेकिन जुल्म को कभी इख्तियार मत कीजिए। मेरे अजीजों, सवाल का यही जवाब आपके हुजूर में मैं देना चाह रही थी कि कभी भी जुल्म को अपना हिस्सा मत बनाइए। झूठ, दोगलापन, बदयानती, ज्यादती और अपनी वाह वाह के मैं ये मैं वो, लिल्ला इससे बाज आ जाइए। सिर्फ आप अपने आप को कायनात की इस तरतीब में स्याह नुक्ता नहीं बना रहे हैं, बल्कि पूरे यूनिवर्स की एनर्जी जिससे कि निजाम कायनात चलता है उसको आप मजरू और कमजोर करने का बायस बन रहे हैं। जो जो जितना क्रिएट करेगा उतना उतना उससे उसका आलम और कायनात का हिस्सा जिसमें है। हम बाज औकात देखते हैं कि अच्छा खासा चलते चलते वो बंदा एकदम से खत्म हो गया, ये क्या हुआ? यानी कि उसका जो अमल था कुछ ऐसा, उसने इससे पहले कि वो नुकसान बन जाता कायनात के लिए, परवरदिगार आलम ने उसको हटा लिया। या फिर किसी की बनाई हुई नेगेटिव एनर्जी उस अच्छी और पॉजिटिव एनर्जी के लिए इतनी खराब थी कि जो उन्होंने यूनिवर्स के लिए अपनी जात को एक नूर की तरह बिठा कर रखा हुआ था, जो नेकी और अच्छाई और इबादत से एक मस्बत प्लस सिस्टम पूरा यूनिवर्स के लिए बना रखा था, उनको उनके लिए वो अजियत बनने के लिए कोई पूरा प्लान कर रहा था। लिहाजा उन्हें हटा के परवरदिगार आलम ने उनको नाकाम किया, और कभी उस नाकाम को उस जहान से हटा के पॉजिटिव को यानी कामयाबी को रखा। ये निजाम कुदरत का है। इसलिए ये क्यों है और कैसे है, ये आपको जरूरी है बहुत समझना और जानना, क्योंकि पूरा निजाम कायनात रियाजी है, मैथमेटिक है। हमारे यहाँ अब फिरकों में हम बट गए हैं, तो हम कहते हैं वो अच्छा और वो अच्छा, उसके लिए हम जान देंगे, उसके लिए हम जान देंगे। हमने किसी के लिए जान नहीं देनी है। हमने सिर्फ और सिर्फ इस जान को उस मोहब्बत के जज्बे के साथ जोड़ना है जो हमें निजाम यूनिवर्स को मरतब करने वाले ने समझाया, बताया और दिया। मैंने एक फिक्रा पढ़ा था एक जगह पे कि हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आना रियाजी, मैं मैथमेटिक हूँ, मैं रियाजी हूँ, मैं मैथमेटिक हूँ, मैं रियाजी हूँ। मुझे उस वक्त उस बात की समझ ना आई, लेकिन मेरी तहकीकी जो रग है वो एकदम से फड़कने लगी कि ये जो हजरत अली ने फरमाया है कि मैं आना रियाजी, मैं मैथमेटिक हूँ, तो मैं इस पे गौर करूं कि ये मैथमेटिक क्यों कहा आपने, आप ये क्या सिलसिला है। जब मैंने इस पर गौर व फिक्र पढ़ा, साइंस सिलसिले, और फिर अपने खुदा से जब रुजू किया किताब खुदा के सिलसिले से, तो मुझे परवरदिगार आलम के विजदान से जो चीज मिली मैं हैरान हो गई। और फिर बाद में रियाजी ने भी उसको स्टेटमेंट दे दी। ये बहुत बाद की बात है कि उसके बाद फिर मुतमद्दन दुनिया जो रिसर्च करती है उन्होंने इस चीज की तस्दीक कर दी। आप यकीन कीजिए, आप किसी फिक्र को तहकीकन शफाफ दिल से, दूसरे को नीचा दिखाने के लिए नहीं, अपनी जात को किसी मंजिल पर पहुंचाने के लिए जब आप सवाल करते हैं, सोचते हैं, उस वक्त आपके दिल और दिमाग में पाकीज़गी, तहारत और अपनी जात के साथ साथ ये एक्सेप्टेशन जरूरी है, ये तस्लीम जरूरी है, या कबूल लेना जरूरी है कि मैं अकेला नहीं बल्कि मेरी ही सिर्फ की दूसरी चीजें मुतफर्रक यहाँ मौजूद हैं। मैं डिफरेंट एनर्जी हूँ, वो एक डिफरेंट एनर्जी है, उसको अपना अमल करना है। नकम्मा है, बुरा है, बद है, खराब है, जैसा भी है उसको उसके हाल पे छोड़ दो, उसको अपना तजर्बा करने दो। अवाम के लिए नुकसान है, जो मैं इस बात को भी साथ में, अवाम के लिए कुछ जुल्म ज्यादती की गई है तो बेशक आप उसको बताइए,
उसके साथ मजलूम के साथ खड़ा होकर ये शहादत दीजिए कि ये नुकसान है तेरी जात के लिए बंदे और पूरी कायनात के लिए, सिस्टम ऑफ यूनिवर्स को नुकसान मत पहुंचाइए। अब आप आगे बढ़ते हैं, तो जब आप इसकी मजबूती को देखते हैं तो अब आपको ये समझना चाहिए कि ये जो सिस्टम ऑफ रियाजी है, तो परवरदिगार आलम ने फरमाया है कि मैंने आलम की चीजें, मैंने पूरे यूनिवर्स को मैथमेटिक कुलिये से बनाया। मैं ये आगे भी मुख्तसर बता चुकी हूँ आपको, मैं इसलिए साथ मिला रही हूं ताकि आज की बात समझ में आ जाए। मैंने इसको मैथमेटिक्स से सिलसिले बनाया। अब वो देखिए, कोई कहता है मुझे इसकी जरूरत है, कोई कहता है मुझे उसकी जरूरत नहीं है, मुझे उसकी जरूरत है। अपनी मर्जी से आप अपनी जरूरत के लीडर, रहबर और आप अपने वो मोतबर बताने वाले वो नहीं बना सकते। आपको देखना पड़ेगा कि इस निजाम में यूनिवर्स को बनाने वाले ने कौन सी तरतीब आपके लिए जमीन पर उतारी है, कौन सी रियाजी का वो पूरा कुलिया उसने कायनात को मरतब करने के लिए तरतीब दिया है। ये उसका निजाम है, ये उसका ये वो मालिक है। वो जानता है कि मैंने अल्लाह नूर समावात वल अर्ज़, अल्लाह नूर समावात वल अर्ज़ है, जमीनों आसमान का नूर है, यानी इस इलेक्ट्रिसिटी का जिसको रियाजी के कुलिये से उसने कायनात को मरतब करके एक एक चीज को सेट किया। यहाँ हवा का इतना दबाव चाहिए, यहाँ रोशनी की इतनी जरूरत है, यहाँ पानी के साथ इसको इसमें इस कुलिये के साथ यहाँ पे मुझे पानी की यहाँ पे इतनी जरूरत है, आपको सांस लेने की यहाँ इतनी जरूरत है। उसने बेहिसाब दिया है। आज अगर कोई ये कहता है ना कि वहां सांस तंग हो रहा है, वहां पानी नहीं है, तो ये कुदरत ने नहीं कमी की है, यह आपने जब अपनी हिकमत को बीच में डाला, आपने अपने जंगल जलाए, आपने अपने पानी का जियान किया, आपने केमिकल्स बनाए, आपने जला दिया, आपने ऑयल के कुओं को जलाया, आपने पूरी फिजा को मकदर किया, आपने तोपे बारूद और जंगे बनाई जिससे कि पूरे का पूरा निजाम यूनिवर्स आपने डैमेज किया। आपने हत्ता कि अपने सूरज तक को नुकसान पहुंचाया, उसमें सुराख के बायस बन रहे हैं। आज आप पूरे का पूरा निजाम जब साइंस तरक्की करके देख रही है और आपको बता रही है कि पूरा हमने यूनिवर्स का निजाम बर्बाद कर दिया है, क्योंकि याद रखिए मेरे अजीजों प्यारो, इसी निजाम में पत्थर भी इतनी रवानी से इतने बड़े जो आपके खित्ता जमीन से भी बड़े हैं, वो भी भाग रहे हैं, वो भी रवा हो रहे हैं। अल्लाह मियां फरमा रहे हैं कि हर चीज अपने महवर में गर्दिश कर रही है, कोई किसी को छू नहीं सकती, कोई किसी के हिसाब से नहीं कर सकती। लेकिन आपको नसीहत की गई है कि आपने अपनी इस खित्ता जमीन को कायम करने के लिए, इसकी महवर कशिश सकल को कायम करने के लिए कैसे कैसे जीना है और आगे चलना है। लेकिन हमने खुदा की बताई हुई परवाह ही नहीं की। आज मुसलमान भी कत्ल हो रहा है, आज किताबें भी जल रही हैं, और मुसलमान ने तो हद ही मचा दी है। वो नाम मुसलमान पे जहालत की उस इंतहा को पहुंच गया है कि जहां पे वो हर इंसान को खुदा की तखलीक को खत्म करने का अपने हाथ में इख्तियार लिए हुए, क्योंकि वो इल्म से खाली। आप किसी इंसान को दूसरे को बुरा करते, जुल्म करते, मारते, कत्ल करते, उसके खिलाफ बदजबानी देखेंगे तो जान लीजिए कि ये वो इब्लीस का एक हिस्सा है जो निजाम यूनिवर्स को तबाह करने के लिए खड़ा हुआ है। मैं कोई चीज बनाती हूँ, मेरी किसी तखलीक को आप आकर मिलिया मेट कर दें, तो मुझे या आपकी कोई तखलीक हो उसको कोई मिलिया मेट कर दे, तो आपको कैसा लगेगा जब आपने उसके बारे में पूरे का पूरा शेड्यूल बना रखा है। मैंने ये चीज बनाई है, इससे मैं ऐसा करना चाह रहा हूं, मैं इसको ऐसे बनाना चाह रहा हूं, मैं इसको ये करना चाह रहा हूं, मैं इससे ये कमाई करना चाह रहा हूं, या इससे मैं अपनी पहचान बनाना चाह रहा हूं, जो भी है आके मैं उसको मीडिया मेट कर दूं, तो क्या आप मुझसे खुश होंगे? आप मुझको चाहेंगे? तो वो जो कायनात का बनाने वाला है उसने पूरी की पूरी हर नूर का एक सिलसिला जो बना रखा है, दूसरे को उसकी इजाजत ही नहीं दी गई है। अब आपने जब वो भेजा, आपने जुल्म के खिलाफ खड़े होके, तो परवरदिगार आलम ने आपको यही बताया कि मैंने हर चीज को एक रियाजी के कुलिये के तहत मुरत्तिब किया है। अब करने के बाद उस कुलिये को प्रैक्टिकली वर्क करने के लिए उसको उसके ऊपर, ये मैं बाद में बात करूंगी, इससे पहले मैं ये बता दूं कि निजाम कायनात को चलाने के लिए उसको फरिश्ते बनाने पड़े।
وہ خود بھی کن کہہ کے بنا لیتا ہے نا سب کچھ، پھر کیوں 6 دن اس کو ضرورت پڑی کہ میں 6 دن میں بناؤں؟ کیونکہ جب کلیے کے نظام کو مرتب کیا جاتا ہے اس کے لیے وہ طاقت، وہ نور بھی ساتھ میں دیا جاتا ہے جو ان کو چلائے. محمد مصطفیٰ تک کیوں نہیں اپنے خود بخود، جب خدا سے مدد مانگو، خدا سے مدد مانگو، رسول اللہ سے نہیں مانگو، علی مرتضیٰ سے نہیں مانگو، کسی اور بندے سے نہیں مانگو، خدا آپ کو کیسے مدد کرے گا؟ وہ وجود ہے. خدا ایک وجود نہیں ہے، اس نے وجودوں کو خلق کیا ہے اپنے نور سے، اپنے اوصاف سے. وہ ایک ابسولوٹ نور ہے، ابسولوٹ انرجی ہے. آج سائنس کہہ رہی ہے کہ بلندیوں پہ، وہ کہتا ہے کہ میں، پہلے اللہ میں کہتے ہیں کہ امدن ترو تھا، میں نے بغیر ستونوں کے آسمان کو بنایا جسے تم دیکھتے ہو، اور پھر فرماتا ہے ثم استوى علی العرش، اور پھر میں عرش پر قابض ہو گیا. جو عرش پر قابض ہے وہ کوئی بندہ نہیں بیٹھا ہے، وہاں پہ ایسی انرجی ہے، اتنی قوی انرجی ہے کہ جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا ہے. اس انرجی کو جب کچھ حصہ آئٹم میں اتنا کم ہو کر زمین پر آتا ہے تو اس سے اتنے وجود بنتے ہیں جہاں عقل انسانی دنگ رہ جاتی ہے. کہاں ہماری اور آپ کی مجال ہے کہ ہم اس نور جو کامل ہے، جس میں کہ اوصاف کے خزانے ہیں، اس کو ہم ادراک کر سکیں. اور کیا کہتی ہے آج کی سائنس؟ کہ بلندیوں پہ کہیں اتنا انرجی ہے، وہ نور ہے، یعنی اتنی الیکٹرکسٹی ہے، اتنا نور ہے کہ اس انرجی تک پہنچنے کا تصور بھی ابھی نہیں ہو سکتا. تو جب آپ اس انرجی کا تصور بھی نہیں کر سکتے تو آپ کیسے کہتے وہ خدا ہماری مدد کرے گا؟ آپ نے پھٹنا ہے، آپ نے اڑنا ہے. آپ کی ہماری اوقات کیا ہے کہ ہم اس انرجی سے طاقت لیں گے؟ بلکہ ہمیں اس قوت سے مدد لینی پڑے گی جس کو اس نظام انرجی کو مرتب کرنے والے نے اس کے ساری مینجمنٹ یعنی اختیار دے دیا. اس نظام یونیورس کو چلانے کے لیے اس نے ملائکہ کی ٹیمیں بنائی، اس نے ریاضی کا ایک ایسا نور کا پیکر دیا کہ جس نے ہر دور میں بھی آتے ہوئے اور قیامت تک کے لیے بھی آپ کو اس مدد کے لیے اس لیے پکارا جاتا ہے. آپ کو کوئی ولی، کوئی غوث، کوئی کلندر، کوئی بندہ، کوئی آپ کو مدد وہاں تک نہیں کر سکتا. وقتی تھوڑی بہت اگر کوئی آپ کو مدد دعا مانگی یا کچھ، تو انہوں نے اگر ان کے پاس کمائیاں ہیں تو ان کی انرجی نے آپ کو سپورٹ کیا، اگر آپ اس قابل تھے تو آپ کو مدد مل گئی. لیکن نظام کائنات کو بدلنے کا اختیار کسی میں نہیں ہے میرے عزیزوں. للہ سمجھو، اپنی زندگیوں کو غرق اور برباد مت کرو. آپ خود غوث اور قلندر کے مقام پر پہنچ سکتے ہیں، ماں سوا اس کے کہ جس کو خدا نے معین کر دیا کہ تو نے اس اب تو ریاضی ہے، تو نے نظام کائنات کو اس طرح جیسے مرتب کر کے تجھے ساتھ میں ہر چیز کو دیا گیا ہے، تو نے اس کو چلانا ہے. کل اور یہ یقین اور شہادت اس کی یہ ہے کہ کل ہی ایک عالم دین ہے، اہل سنت کے، بہت اچھی گفتگو فرما رہے تھے تو انہوں نے فرمایا کہ ایک انگریز تھا کوئی، تو اس نے ستاروں کا، سورج کا، چاند کا، زمین سے آسمان، چاند تک کا، سورج تک کا، اور یہ فاصلے ناپنے کی جب تحقیق شروع کی تو وہ اس حیرت میں تھا. تو کہیں اسے ایک کچھ عرصہ وہ اس تحقیق میں منظر سے ہٹ گیا تو لوگوں نے دیکھا کہ وہ کہاں گیا محقق. تو اس میں اس کو کسی نے ایک دفعہ ملاقات ہوئی تو پوچھا کہ بھئی تو کیوں غائب ہے؟ اس نے کہا کہ میں یہ فاصلے جو ناپنے کی سائنسی تاریخ حساب سے کوشش کر رہا ہوں کہ ان راستوں کا فاصلہ کتنا ہے. ان میں کوئی مسلمان تھا، اس نے کہا تو نے نہج البلاغہ پڑھی ہے؟ اس نے کہا نہیں، نہج البلاغہ کو کیا ہے؟ کہا کہ وہ حضرت علی کی کتاب ہے. علی کون ہے؟ اور اس کو چھوڑ تو کتاب پڑھ. جب اس نے کتاب کا مطالعہ کیا تو اس نے کہا کہ مجھے پتہ نہیں کتنا، 1 سال یا کئی سال لگ گئے کہ میں نے جتنے بھی دنیا میں سائنسدان اور سلسلے تھے کتاب پڑھنے کے بعد ان سے رابطے کیے تو ہم اس شہادت پر پہنچے کہ جو فاصلے اس شخص نے لکھ کر دیے ہیں یا بتائے ہیں، جب ہم اپنی کیلکولیشن کرتے ہیں، انہوں نے بتایا تھا کہ سورج پہ 500 سال، مجھے اس وقت فگر یاد نہیں ہے، انشاءاللہ اس کو میں دوبارہ سے
जहन में मेरे ताजा होता है तो आपके हुजूर में पेश करूंगी। कितने घोड़े, कितना अरसा, कितने साल भागते रहे, तब जाकर वो सूरज तक पहुंच सकते हैं। अब इनको जब कैलकुलेट किया गया तो इन्होंने उस ताकत और एनर्जी को कहा कि हद है। वो शख्स जो जमाने रसूल में हमारे सामने आता है, वो जमीन से आसमान तक का रास्ता यूं आसानी से बताकर चला जाता है। तो मैं यकीन से कहता हूं कि वो शख्स जिसको अली कहते हैं, कोई आम इंसान नहीं था, बल्कि या तो वो खुद है बनाने वाला, खुदा जिसने बनाया है, या वो है कि जिसने उसके साथ हर चीज को बनते हुए खुद बनाने के लिए मुआवन साबित हुआ, खुद बनाया साथ मिलकर। तो ये लोग वो समझ गए। और हम क्या लड़ रहे हैं हुकूमतों पे, खिलाफतों पे, वो बड़ा वो छोटा, और हमें पता ही नहीं है कि हमारे पास परवरदिगार ने आलम ने जो कि रियाजी से कायनात को मुअय्यन और तयन किया है, उसकी तरतीब जिस कुव्वत को दे दी गई है, उसने कहा है कि आना रियाजी। इसलिए खुदा ने बार बार कहा कि वो मेरा चेहरा भी है, मेरा शेर भी है, मेरी कुव्वत भी है। और हमने जिद और लड़ाई में जो दुनिया का बंदा उठा के उसके मुकाबले में खड़ा कर दिया। और यकीन कीजिए ये वो एनर्जी है आप जो पैदा कर रहे हैं, जिससे निजाम यूनिवर्स को मुतसल्सल कर रहे हैं। क्योंकि निजाम का एनर्जी का कुलिया इस एनर्जी को कतन नहीं जानता, जिसको आप बहुत आला कह रहे हैं, और जिसको आप आला कह रहे हैं उसको आप गिरा रहे हैं। तो यकीन कीजिए कि आप मुआवन बन रहे हैं पूरे इस इंजाल का, पूरे सिलसिला कायनात का, और परवरदिगार आलम के निजाम को तोड़ और बर्बाद कर रहे हैं। लिहाजा याद रखिए मेरे अजीजों, ये सारा सिलसिला रियाजी से चलता है, कायनात। और इसकी रियाजी का जितना भी मुरतब करने वाला है वो हजरत अली की जात है। लोगों को मालूम नहीं कि हजरत अली किस ताकत को कहते हैं। उन्होंने फरमाया रियाजी, तो जब मैंने इस पे गौर किया तो परवरदिगार आलम ने मुझे बताया कि मैं ने कुलिया और फिर उसके बाद कायनात के सारे रिसर्चरों ने इस कायनात को इसी तरह से इस शहादत को दिया कि ये सारा सिस्टम इलेक्ट्रॉनिक एनर्जियों का जो है, ये रियाजी मैथमेटिक पर बनाया गया है। आपका इलेक्ट्रॉनिक डॉट, आपकी कंप्यूटर, आपकी हर चीज इलेक्ट्रॉनिक डॉट पे ये कुलिये है रियाजी के। कोई भी चीज बनाते हैं तो उसी से बनता है। और परवरदिगार आलम ने आपको किताबों में बता दिया, आपको रसालत माप ने बता दिया, रसूल अल्लाह को नबुवत के लिए भेजा, रिसालत के लिए भेजा। और आप नबियों और रसूलों को कभी भी कोई अपने आप से इसलिए नहीं बना सकते हैं क्योंकि ये वो एनर्जी ही नहीं है जो परवरदिगार आलम ने कुलिये रियाजी के कुलिये से तय की। जब रियाजी के कुलिये से तय की तो उसने उस एनवायरमेंट को जिन जिन वजूदों में डाला, ये परवरदिगार आलम का काम है। काबील ने हाबील को कत्ल कर दिया क्योंकि वो अपने बाबा का वारिस जानशीन नबुवत का बनना चाहता था। लेकिन आदम अलैहिस्सलाम ने कहा कि जिसको खुदा मुकर्रर करेगा, लिल्ला उम्मत मुस्लिमा, हकीकतों में आइए, छोड़ दीजिए अपनी रटी रटाई किताबों को, छोड़ दीजिए तफर्रकात को, छोड़ दीजिए फिरकाबाजी को, जिसमें फिरकों में बांट कर आपको कायनात के लिए जियान बना दिया गया, नुकसान बना दिया गया। हालांकि जमीन पर उतारा था उसने कि मैं इजा नफक तो मिन रूही करके तुम्हें बनाने वाला कौन हूं, माजरत चाहती हूँ। और क्यों हूं? मैं वो खजाना हूं, अना कनज़न मख्फिया, मैं वो खजाना हूं जो जिसने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं, जिसने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं। तो अपनी पहचान के लिए वाइजा कजा आमरी फाइन्नो कमा यकूला लौकुन फयकून, या ये सूरह बकरा, या सूरह यासीन में मन अरादा शैअन कुन फयकून, मैंने एक इरादा बनाया, एक अमर को तय किया और उसे कहा कि हो जाओ, और वो हो गया। लेकिन यकीन कीजिए इस नूर की तरतीब में जब कुन फयाकून है तो वो भी 6 दिन में कुन फयाकून से निजाम हो गया। मरतब करने के लिए उसको 6 दिन हर चीज उसने हवाले की। ये मलाइका तुम हजरत अली अलैहि सलाम का वो खुतबा इंशाल्लाह मैं अगले आपको गुफ्तगू में लॉजिक के साथ, तालीम कुरान के साथ
اور متمدن سائنس کی دنیا کے یقین اور شہادت کے ساتھ آپ کے حضور میں پیش کرنے کی جسارت کروں گی، تاکہ حقیقتوں سے بہرہ بری حاصل کیجئے کہ جتنے عرش ہے وہ کیا ہے، خدا کہاں ہے، اس کے اوپر پانی ہے جس کو ہواؤں نے باندھ رکھا ہے، اور اس کے خدا کی ذات نے اس سلسلے کو کیسے باندھ رکھا ہے، اور اس کے بعد عرش ہے جس کو فرشتے اٹھائے ہوئے، یا خدا کو کوئی اٹھا سکتا ہے؟ لیکن آپ نے غور کیا کہ کیا ہے وہ انرجی، وہ آپ کے اس سلسلہ ریاضی سے کے اوپر ہے، جہاں کے بعد جو زمین کے اٹھا رکھا ہے فرشتوں نے، وہ کو خدا کو نہیں اٹھا رکھا ہے عرش پہ، بلکہ اس سلسلے کو اپنے حساب سے وہ قوت الہدہ ہے، یہ قوت الہدہ ہے۔ للہ غور کیجئے، فکر کیجئے، حقیقتوں کو جانیے، اس میرے گفتگو کو جہاں تک ہو سکتا آگے بڑھائیے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ استفادہ کریں اور ان حقیقتوں کو دیکھیں کہ نہج البلاغہ یہی کہہ رہا ہے، دیکھیں کہ سائنس یہی کہہ رہی ہے، دیکھیں کہ پروردگار عالم اور اس کی کتاب یہی کچھ کہہ رہی ہے۔ میں نے اپنے پاس سے آپ کو کچھ نہیں بنا کے دیا، یہ وہ چیزیں ہیں جو مدلل ہیں، دلیل سے آپ کے آگے بات کروں گی، فلاں نے یہ لکھا، فلاں نے یہ لکھا، فلاں تفسیر میں یہ لکھا، یہ آپ کے کام نہیں آئے گا۔ آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ قرآن نے کیا لکھا، میرے تجربات کیا ہیں، کیوں ہر نبی اپنے وارث اور جانشین کے لیے پروردگار عالم کے حکم کا منتظر ہے، کیوں اللہ کا نبی وہ ہوتا ہے جس کو خدا بناتا ہے، کیوں اللہ کے نظام کو چلانے والا ایک وارث نبی و جانشین وہ ہوتا ہے جس کو اللہ بناتا ہے۔ خود سے ہم بنیں گے تو خسارہ پیدا ہوگا۔ للہ دیکھیے، چھوڑ دیجیے فرقہ بازیوں کو، خدا بزرگ برتر کی ترتیب کو دیکھیے، اللہ نے کائنات کو کس طریقے سے بنایا ہے، کون آپ کے سامنے ریاضی ہے، کس ریاضی سے یونیورس چل رہا ہے، نظام یونیورس کا مینیجر کون ہے، جتنے ملائکہ سے وہ کام کرا لے یا ملائکہ اس کے ہاتھ میں ہو، وہ خیبر اٹھا دے تو ملائکہ آ جاتے ہیں اس کے اوپر، خندق کے اوپر، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ ہوا میں پاؤں لٹک رہے ہیں اور خیبر اٹھا رکھا ہے، کہاں؟ جبرائیل کے پر تھے۔ آپ کیا سمجھ رہے ہیں یہ ملائکہ کون ہے؟ یہ وہ انوار ہیں جو پروردگار عالم نے ترتیب کائنات کے لیے خلق کیے ہیں۔ آپ کیوں نہیں وہ کام کر لیتے جو ملائکہ کرتے ہیں؟ آپ کیوں نہیں اللہ کا پیغام رسالت تک پہنچانے کے قابل ہوتے؟ کیوں نہیں تھا کوئی ویسا اس وقت میں کہ جو آ کے کہتا اللہ میاں آپ کو ایسا کہہ رہے ہیں، یا خود خدا ڈائریکٹ رسول اللہ کو کہہ دیتا؟ جبرائیل کیوں آتے تھے بیچ میں؟ قرآن میں سورہ واقعہ میں ارشاد فرماتا ہے، اور مرنے والے کتنے ہو تو مرنے والے کو بچا لو، جب مر رہا ہوتا ہے تو اس کی روح کو اگر تم اتنے ہی قابل ہو تو واپس حلق میں آپ ہنستی ہے تو واپس پلٹا لو اگر تم اتنے قابل ہو، لیکن تم نہیں پلٹا سکتے، اور ہم اس وقت اس کے سراہنے موجود ہوتے ہیں لیکن تمہیں نظر نہیں آتے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ ثم استوى علی العرش وہاں پہ پورے کا پورا آ کے غرق نہ ہو جائے سارا کچھ؟ وہ قوت طاقت پروردگار عالم نے اپنی مثال اس لیے کیونکہ بنانے والا کرنے والا وہ خود ہے، اور اس انرجی کو جس جس وجود میں منتقل کر کے ہم تک پہنچائی ہے، وہ نظام کو چلانے والے ہیں، وہ نظام چلاتے ہیں۔ ہم کو اہل بیت کی محبت قرآن میں واجب کیوں کیا؟ اس لیے کہ یہ محبت کی انرجی جب ان پیکرانے انرجی کی قوت انرجی کے ساتھ ملیں گے تو ہم پروردگار عالم کے نظام کو تقویت دے کر اپنی منزل پر آسانی سے پہنچ سکیں گے۔ کوئی کسی کو لینا دینا نہیں ہے ہمیں کسی سے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ جو خدا ہمیں حکم دے رہا ہے اپنے نظام یونیورس کی ریاضی کی ترتیب کے ساتھ، ہم اس کو قطع کر کے اپنی عقل کے گھوڑے دوڑاتے ہیں۔ نہیں، ہمیں تو فلاں پسند ہے، ہم تو فلاں کے جائیں گے، وہ بھی لے لو، کوئی بھی لے لو، سبھی ایک جیسا۔ ایسا ایک جیسا نہیں ہے میرے عزیزوں۔ آدم کے قابیل اور حابیل میں فرق تھا میرے عزیزوں۔ ابراہیم کے دو بیٹوں سے نسل چلی، ایک اسماعیل سے محمد مصطفیٰ تک، اور ایک جناب اسحاق سے جناب عیسیٰ تک۔ آپ جانتے ہیں، آپ سنتے ہیں۔ للہ سمجھیے، قدرت کے نظام کو سمجھیے۔ نظام الہی آپ کی عقل و فکر میں نہیں آ سکتا، آپ کو اس کو تفتیش و تحقیق سے حاصل کرنا ہوگا۔ کہاں سے ملے گی؟ ان مینجمنٹ کے، وہ ان ادارے آپ کے پاس ہے، وہاں کی تعلیم بہت اچھی ہے تو آپ کو وہاں سے پڑھ کے قابل بننا ہے، تو کیوں نہیں اپنی ابدی زندگی کو کامل کرنے کے لیے آپ اس مقام و منزل پہ آتے اور آنے کی کوشش کرتے جہاں سے پورا نظام
आपकी जात के साथ मुंसलिक हो जाए, मुझे मदद मिलती है। मैंने पिछले दिनों देखा कि वो बड़ी अजीब सी बात है हम लोगों में फिरकाबाजी। मैंने कहा ये कयामत खुदा शुरू हो जाएगी, खुदा के लिए फिरकाबाजी से बचिए। कि उसने नेजा फेंका वो अरशद नदीम ने, तो उसने या इली मदद का 100 वक्त के छोटे मोटे नन्हे नन्हे कीड़े मकोड़ों की तरह अरस्तू बने हुए उसने गलत किया, वो अल्लाह मदद कहता। अब जब खुदा ने कहा है कि ऐ मेरे हबीब बुला उसको जो खैबर में है कि तेरी मदद करे, कल मैं उसको अलम दूंगा खैबर में, जिसको अल्लाह भी पसंद महबूब रखता है, उसका रसूल भी और मैं भी। और अब देखिए कि ये क्यों किए गए तरतीबें, ये हमें क्यों दिखाई गई। इसमें ना कोई शिया, ना सुन्नी, ना मुसलमान, ना गैर मुस्लिम है। इसमें हजरत इंसान की निजात है, भलाई है। लिल्ला इस तरह मत कीजिए अपनी जिंदगियों को बर्बाद। खुदा मदद नहीं करेगा जब तक आप खुदा के दिए हुए वसीले को इस्तेमाल नहीं करते, जब तक आप बटन नहीं दबाते जिससे आपका टेलीफोन ऑन हो। आप गुफ्तगू नहीं कर सकते महासिल से, आप कभी उस डिवाइस को, उस अपने फोन को या किसी चीज को इस्तेमाल ही नहीं कर सकते जब तक कि उसको रिक्वायर्ड एनर्जी नहीं दे लेते। आपके पास उसके लिए खास हर आपके लिए तार बनी हुई है और आपके लिए स्विच में बिजली की वो सिलसिला और फ्रीक्वेंस है। मैं इंग्लैंड गई, यहाँ पे तो दूसरा चलेगा स्विच, यहाँ वो नहीं चलेगा। अमेरिका जाओ तो यहाँ तो वो दूसरा स्विच चलेगा, ये तो नहीं चलेगा। क्यों? यहाँ की बिजली का सिलसिला ये है। ये रियाजी है मेरे अजीजों, रियाजी। अपने मैथमेटिक को पहचानो, आप मैथमेटिक की एक कुलिया है, आप भी, आप बनाए गए हैं। अब वो सवाल जो था उसका एंड देकर मैं अपने इख्तिताम पर आ रही हूं कि हम क्यों ना दे, क्योंकि अगर आपने फूलों की एनर्जी का अपने गिर्द एक हसार बना लिया है तो वो जो मनफी करने वाला है वो आप तक पहुंच ही नहीं सकता। और वो जब नहीं पहुंच सकता, क्योंकि ये सिस्टम ऑफ यूनिवर्सल है, वो एनर्जी का आगे इनखला नहीं आ सकता, मनफी का वो दखूल नहीं हो सकता, इनखिला होगा वापस वहां जहां आया, आगे रास्ता नहीं है, तो पलट के वहीं जाएगा जहां से वो आएगी। क्योंकि क्रिएटर जो है हर चीज उसके पास पलट के जाती है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम तुझसे आए और तेरी तरफ ही वापस जाना है। और यहाँ चलते चलते आप सबको जो सामईन सुन रहे हैं खुशकिस्मत हैं कि इसको मद्देनजर रख रहे हैं। आपको जब भी कोई मुश्किल आ जाए तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन की तस्बीह पढ़ा कीजिए। इसमें वो एनर्जी है समझ के कि हम तुझसे आए हैं और तेरी तरफ लौट कर जाना है। एक्सेप्टेशन है, वो तस्लीम और रजा है कि जिससे, इस तस्लीम से आप अपने मस्बत एनर्जी के उस मरकज या चश्मे की तरफ रुजू करते हैं जहां से आप आए हैं। और आपकी वो पॉजिटिव एनर्जी निजाम को बनाने का एक सबब है, जरिया है। क्योंकि कहा जाता है बंदे तुझे मैंने फेल का मुख्तार किया, यानी कुन फयाकून की ताकत तेरे पास है। उस कुन फयाकून की ताकत को इस्तेमाल करेगा तो परवरदिगार आलम तेरे लिए वो निजाम कर देगा जिससे कि तेरा इख्तियार हर चीज पर आ जाएगा। आइए कि हम इस रियाजी के सिलसिले से जो कुदरत ने बना के हमें दिया है, इसीलिए रसूल अल्लाह ने कहा कि वो जन्नत में नहीं जाएगा, यानी कि वो उसकी एनर्जी अपने मरकज तक पलटने के काबिल नहीं रहेगी। लिहाजा अपने आप को इस काबिल बनाइए, लिहाजा अपने पूरे निजाम यूनिवर्स की एनर्जी पावर जिसका निजाम परवरदिगार आलम ने हजरत अली को दिया और रसूल अल्लाह ने फरमाया कि मैं इल्म का शहर और अली उसका दरवाजा है। आप समझ रहे हैं कि क्या है। मैंने इसके ऊपर पूरी एक गुफ्तगू तकरीर 1 घंटे की हुई है कि क्या है दरवाजा और क्या है शहर। आप क्या समझते हैं कि जिस शहर में आप घूमते फिरते हैं ऐसा कोई छोटा सा शहर है? ये रियाजी के कुलियों का वो एक इतना अजीम जाल फैला हुआ है जिसको हजरत इंसान एक बार जिंदगी में कभी समझ भी नहीं सकता, लेकिन समझने के लिए पैदा किया गया। मैं इसलिए मैंने पैदा किया है कि मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं। लोग कहते हैं मुझे तो पता ही नहीं मैं क्यों पैदा हूं, मुझे नहीं मालूम कि मैं क्यों आया हूं। हालांकि बार बार खुदा ने बताया है कि मैंने तुम्हें अपनी पहचान के लिए बनाया है। और अब दूसरा जो सिलसिला जिसके बाद में अपने इख्तिताम पे के करीब आती हूँ वो ये है कि जब मैंने पूरा कायनात बनाया अपनी शनाख्त के लिए, अपनी पहचान के लिए, तो तब मैंने तुम्हें एक रास्ता बताया जिसको तुमने शरीयत का ढोंग बना दिया।
کہ ایک راستہ ہے, اس پر چلو. آج مجھے حضرت انسان بلکہ مسلمان یہ بتائے, کیا وہ صرف شریعت کو لے کے شور نہیں مچا رہا ہے؟ شریعت کا ہنگامہ, شریعت کا ماتم, شریعت کا شور, شریعت کی تقریریں. آپ کو تو وہ آپ نے جینے کے لیے کچھ اصول بنائے گئے تھے, آپ شریعت کے لیے نہیں پیدا ہوئے تھے, آپ شناخت پروردگار کے لیے پیدا ہوئے تھے کہ آپ کو اپنے خدا تک جانا کیسے, پہچاننا کیسے ہے. آج میں معرفت کی بات کہہ دوں تو کہیں گے اوہ شریعت نہیں ہے, شریعت شریعت طریقت حقیقت فلاں نہ جانے کیا کیا بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ جی فقر کی منزلیں ہیں. فقر کیا ہے جب تک ہمیں اس کا ہی پتہ نہیں ہے. انشاءاللہ کسی گفتگو پر, کسی محفل میں اس پر گفتگو انشاءاللہ کریں گے. تو آپ کو اب پہلے, سب سے پہلے اپنے آپ کا نظام جو میتھمیٹک ہے اور نظام یونیورس کو سمجھنا ہے, اور اس کے خالق و مالک کو جو خود میتھمیٹک ہے. میں نے کہا پروردگار عالم تو کہتا ہے میں احد میں واحد, ہم سب تو زیرو ہیں, اور یہ کیسے چلا؟ اس نے کہا ایک کے آگے زیرو لگاتی جا, تیرا دماغ تھک جائے گا لیکن میری قوتیں ختم نہیں ہوں گی, اور میں ابسولوٹ سے ابسولوٹ ہوتا چلا جاؤں گا. تو پروردگار عالم کا نظام ریاضی ہے. اپنی ریاضی کے سلسلے کو سمجھنے کی کوشش کریں, ہر ایک کو ہر معاملے میں گھسانے کی کوشش مت کریں. آپ نظام یونیورس کو تباہ کر رہے ہیں. جن لوگوں میں کمیاں ہیں, جن لوگوں میں خرابیاں ہیں, جن میں عصمت نہیں ہے, وہ کبھی بھی اس الیکٹرکسٹی میں ہاتھ ڈال نہیں سکتے. اس نظام کائنات کو جو پورا اس ریاضی کے بعد ایک محور, ایک گریوٹی, ایک نور کشش ثقل بن گیا, اس کو نبھانے چلانے کے لیے اس نے ایک علم کا شہر اور اس کا دروازہ بھی بنایا ہے, اس نے ایک راہبر بھی بنایا ہے, اس نے کائنات پہ ہر مدد کہا. اب مجھے سمجھ میں آئی کہ نبیوں کی مدد کے لیے جو سنتے تھے یہ کیسے کہ ان کو بھیج دیا تو انہوں نے انبیاء کی مدد کی, کیونکہ جو مینجمنٹ کا مالک ہے, جو سب چیز کو کرنے مرتب کرنے والا, وہی جان سکتا ہے کہ اس کو کیسے کرنا ہے. اب اس کی محبت اس لیے آپ کو قرب خداوندی تک لے کر جاتی ہے کیونکہ وہ مین انرجی پاور سسٹم آف یونیورس ہے, وہ میتھمیٹک ہے. تب پتا چلا علی وہ ریاضی ہیں کہ جن کو پروردگار عالم نے پورے کائنات کے کلیوں کے ساتھ پورے کا پورا نظام عطا کیا ہے, اور یہ یونیورس کا سسٹم چل رہا. تو اسی کے ساتھ آپ سے اجازت لیتی ہوں, امید کرتی ہوں کہ سمجھ میں آئی ہوگی بات. اس لیے ہم نے کسی کے ساتھ بدلہ نہیں لینا, کسی پہ ظلم نہیں کرنا, کیونکہ ہماری اپنی ذات کے کلیے بگڑتے. اپنے میتھمیٹک کو صحیح رکھیے, اپنی مین ریاضی کی پاور تک جائیے, تاکہ آپ کو یہاں بیٹھے ہوئے دین دنیا بھی روشن ہو جائے, اور آپ کو پتا ہو کہ میرا اگلا سفر کہاں پر اختتام پذیر ہو رہا ہے. امید کرتی ہوں کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کو سنیں, آگے پہنچائیں اور سمجھیں, تاکہ اپنی زندگی میں سکون اور خیریت اور عافیت ہمیں نصیب ہو سکے. الہی امین. آئندہ ہفتے تک آپ کی سے اجازت چاہتی ہوں, آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. بہت بہت شکریہ. سلامتی. خدا حافظ. فی امان اللہ.